آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے امریکی سینٹرل کمانڈ کے کمانڈر مائیکل ایرک کی ملاقات دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی کامیابیوں اور علاقائی امن کے لیے پاکستانی تعاون کا اعتراف کیا جی ایچ کیو آمد پر امریکی کمانڈر کو گارڈ آف آنر دیا گیا آئی ایس پی آر کے مطابق امریکی وفد آج تورخم کا دورہ کرے گا